اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یسألہ من فی السماوات والارض کل یوم هو فی شان۔ آج ہم سورۃ الرحمن کی آیت نمبر 29 سے آیت نمبر 29 سے شروع کریں گے۔ یسألہ، یہ جو یسألہ ہے یہ فعل مضارع ہے۔ یسألہ جو ہے یسألہ یہ آیا ہے سأل سے۔ سأل ہی آسکڈ، ہی آسکڈ۔ یسألو ہی آسکس، یاد گو اس نے پوچھا، یا گو وہ پوچھتا ہے، وہ پوچھتا ہے یا پوچھے گا، دو ٹینس ہیں اس میں۔ یسألہ یسألہ یہ جو ہو ہے یہ اٹیچڈ پروناؤن ہے۔ ہم نے یہ والے پڑھے ہیں، ہو، ہما، ہم، ہا، ہما، ہن، پھر کا، کما، کم، کی، کما، کن، یا متکلم اور نا، یہ 14 آتے ہیں۔ ان کو ہم اٹیچڈ پروناؤنز کہتے ہیں۔ یہ جو اٹیچڈ پروناؤنز ہیں یہ ناؤن کے ساتھ آتے ہیں۔ جب یہ ناؤن کے ساتھ آتے ہیں تو مضاف الیہ بناتے ہیں۔ جب یہ ورب کے ساتھ آتے ہیں تو منصوب ہوتے ہیں، مفعول بنتے ہیں۔ مفعول بنتے ہیں جو منصوب ہوتے ہیں۔ جب پریپوزیشن کے ساتھ آتے ہیں، پریپوزیشن کے ساتھ آتے ہیں جیسے بی پلس ہا، بہا، تو جار مجرور بناتے ہیں، تو جار مجرور بناتے ہیں۔ وہ یہ تین چیزوں سے کے ساتھ ملتا ہے۔ یہ جو ہو ہے جب یہ ناؤن کے ساتھ ملتا ہے، مثال کے طور پر ربن، تو یہ ربہو بنائے گا۔ اس طرح یہ مضاف الیہ خود بنتا ہے۔ اس وقت یہ ربہو میں کیا بنتا ہے؟ ربہو میں یہ مضاف الیہ بنتا ہے جو مجرور مانا جاتا ہے، زیر والا مانا جاتا ہے۔ جب یہ ورب کے ساتھ ملتا ہے جیسے یہاں ملا ہے تو یہ مفعول بن جاتا ہے جو زبر والا مانا جاتا ہے۔
ज़बर वाला माना जाता है। जब ये हरफ जर के साथ मिलता है, चाहे वो बि हो या फी हो, फी प्लस हा, फी हा, जब ये हरफ जर के साथ मिलता है तो उस वक़्त भी ये मजरूर बनता है। ओवरऑल अगर हम देखेंगे इस अटैच्ड प्रोनाउन की, तो ये या तो मजरूर रहता है या मंसूब रहता है, मरफू ये नहीं बनता है। ये अटैच्ड प्रोनाउन जो है, जो डिटैचड वाले हैं, जैसे हुआ, होमा होम, हिया होमा हुन्ना, ये डिटैचड हैं, ये पेश वाले माने जाते हैं। इनको कहते हैं मरफू, पेश वाले माने जाते हैं। ये जो हो है, हो, होमा, होम, हा, होमा, हुन्ना का, ये या ज़ेर वाले माने जाते हैं मजरूर, या ज़बर वाले माने जाते हैं मंसूब। तो इसकी दो शक्लें हैं। जो अटैच्ड प्रोनाउन है उसकी सिर्फ दो शक्लें हैं, या ये मजरूर बनते हैं या ये मंसूब बनते हैं, या ये ज़ेर वाले बनते हैं या ये ज़बर वाले बनते हैं, पेश वाले ये नहीं बनते हैं। ये हो गया फ़ेल मुज़ारिया। इसमें फ़ाइल छुपा है। फ़ाइल माना जाता है हुआ, वो। अगर सेंटेंस में फ़ाइल होगा तो ये हुआ इस्तेमाल नहीं हो जाएगा, क्योंकि यहाँ सेंटेंस में फ़ाइल है मन, मन फ़ाइल है, लिहाजा हुआ इस्तेमाल नहीं होगा। आप बताएंगे कि मन जो है ये कैसे फ़ाइल बन गया। कल हमने मन को मुदाफ इलैहि पढ़ा, कुल्लु मन अलैहा फ़ान। इसमें हमने कुल्लु को मुदाफ पढ़ा और मन को मुदाफ इलैहि माना, मजरूर माना। आज हम इसी मन को यहाँ बताते हैं ये फ़ाइल है। बिल्कुल सही है। मन बहुत जगह मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इस्तेमाल होता है। हम अंग्रेज़ी में एक सेंटेंस बनाएंगे, ही इज़ ए गुड बॉय। मैं और मेरा दोस्त रास्ते में चल रहे हैं, उधर से एक लड़का आता है जो किसी स्कूल से निकलता है। मैं दोस्त को कहता हूँ ही इज़ ए गुड बॉय। दोस्त कहता है कि उधर बहुत सारे लड़के हैं, आप किसको गुड बॉय कहते हैं। फिर इस ही को मुझे वाज़िह करना है कि मैं भी किसको गुड बॉय कहता हूँ। मैं दोस्त को कहता हूँ ही हु इज़ कमिंग
out of classroom, out of school is a good boy. अब मैं दोस्त को बताता हूँ वो जो लड़का जो स्कूल से बाहर आ रहा है वो अच्छा लड़का है। वो यहाँ से जो हु से शुरू होता है यहाँ तक, ये नया सेंटेंस मैंने इसमें जोड़ा है। अदरवाइज ही इज़ अ गुड बॉय, इतना मैंने नया सेंटेंस जोड़ा है। ये नया सेंटेंस क्यों जोड़ा है? क्योंकि दोस्त ने मुझे बताया कि आप ही किसको बोलते हैं। फिर मुझे वजाहत करनी पड़ी ये ही कौन है। इसके लिए मैंने हु इज़ कमिंग आउट ऑफ स्कूल एक नया जुमला ही के साथ मिलाया है। गोया कि ये जो हु है ये हु वाला सेंटेंस वजाहत के लिए आया है, ये एक्सप्लेन करने के लिए आया है। आपने हु को कैसे पढ़ा है? आपने हु को क्वेश्चन मार्क में पढ़ा है। हु आर यू, हु इज़ ही, हु आर दे। मगर इस हु को एज रिलेटिव प्रोनाउन आपने नहीं पढ़ा होगा, या अगर पढ़ा होगा तो हायर क्लास में पढ़ा होगा। रिलेटिव प्रोनाउन हु उर्दू में जो के मायने से इस्तेमाल होता है। कौन कैसे मायने में इस्तेमाल होता है? जब कौन के मायने में इस्तेमाल होता है तो सवाल बन जाता है। जब जो के मायने में इस्तेमाल होता है तो रिलेटिव प्रोनाउन बनता है। यहाँ हु जो के मायने में आया है। वो लड़का जो स्कूल से बाहर आ रहा है अच्छा लड़का है। इसी तरह अंग्रेज़ी में, अरबी में हम कहते हैं मन अंता, तू कौन है? मन हुआ, वो कौन है? यहाँ मन क्वेश्चन में इस्तेमाल हुआ है, मगर मन कहीं पर जो के मायने में इस्तेमाल होता है। जहाँ ये जो के मायने में इस्तेमाल होता है, जहाँ ये जो के मायने में इस्तेमाल होता है वहाँ ये रिलेटिव प्रोनाउन बनता है। रिलेटिव प्रोनाउन बनता है और अरबी में इसको हम मौसूला कहते हैं। मौसूला, मौसूला इसका अलग अपना सेंटेंस होता है। जिस तरह हमने बनाया हु इज़ कमिंग आउट ऑफ स्कूल, इतना लंबा सेंटेंस बनाया, इसी तरह मौसूला का अपना सेंटेंस बनता है। अरबी में भी ये आम तौर पर वजाहत के लिए आता है। अगर हम यसअलहु का अकेला माना इस सेंटेंस के बगैर माना निकालना चाहते हैं तो क्या बनता है? यसअलु, वो पूछता है, हु उससे। अंग्रेजी में हम इसको कहेंगे ही आस्क्स हिम। यहाँ हिम रेफर्स टू गॉड।
he asks him. اب کون پوچھنے والا ہے، اس کی وضاحت من سے شروع ہوتی ہے. من جو فی حرف جر ہے، سماوات اسم مجرور ہے، زیر پکڑنے والا ہے، اس طرح یہ جار مجرور بن گیا. اور جو الارض ہے یہ اسی کی زیر کو فالو کرتا ہے. جیسے یہ فی الارض ہے، فی السماوات ہے، اس کو یہ جو فالو کرتا ہے اس کو معطوف بتاتے ہیں. اور جو یہ واو ہے یہ اینڈ والا واو ہے، یہ دو سینٹنس کو جڑاتا ہے. یسألہ من فی السماوات یسألہ من فی الارض، دو سینٹنس. یسألہ من فی السماوات یسألہ من فی الارض. یسألہ پوچھتے ہیں اسے، من فی السماوات جو آسمان میں ہیں، آسمان میں ہے نہیں آئے گا، بستے ہیں. رہتے ہیں. جو زمین پر رہتے ہیں. یسألو پوچھتے ہیں، جو آسمان میں بستے ہیں، جو زمین پہ رہتے ہیں، اسے کون ہے؟ اللہ. اس طرح یہ جو جار مجرور ہے یہ جو من ہے، من کے ساتھ رشتہ جوڑتا ہے. من کے ساتھ اگر من کو ہم موصولہ مانتے ہیں، موصولہ، تو اس کو ہم صلہ مانتے ہیں. وہ جو آسمانوں میں اور زمین میں قرار کیے ہوئے ہیں، اسی سے مانگتے ہیں. وہ جو آسمانوں میں اور زمین میں قرار کیے ہوئے ہیں اسی سے مانگتے ہیں. کسی سے مانگتے ہیں؟ اللہ سے مانگتے ہیں. یسألہ من فی السماوات والارض. اس طرح ہم نے اس سے پہلے جو آیت پڑھی ہے کہ ہر چیز فنا ہونے والی ہے، یہ آیت اس پہلے والی آیت کی دلیل ہے. جب رب نے فرمایا ہر چیز فنا ہونے والی ہے، دلیل یہ ہے کہ جو چیز آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے سب اسی ایک اللہ سے مانگتے ہیں. اور جو مانگنے والا ہے وہ فنا ہونے والا بھی ہے.
اس کے بعد ایک اور لفظ آتا ہے کل یومن. یہ مانگنے والے کب مانگتے ہیں؟ یہ جو کل ہے یہ ظرف ہے اور یومن مضاف الیہ ہے. ظرف کے بعد جر والا حرف آتا ہے. ظرف زبر والا ہوتا ہے، زبر والا ہوتا ہے. اس کو ہم منصوب بولتے ہیں. آپ یہاں دیکھیں گے یہاں کلّہ پر زبر ہے، ظرف منصوب ہوتا ہے. اسی طرح پھاؤ کا یہ بھی ظرف ہے، اس پر زبر ہے. اوپر، تحت، نیچے، یہ بھی ظرف ہے. انگریزی میں ہم اس کو ایڈورب کہتے ہیں. پھر ایڈورب کی دو قسمیں، ایک پلیس آتا ہے، ایک ٹائم آتا ہے. اوکے. کل یومن، یہ مانگتے کب ہیں؟ یہ ہر روز مانگتے ہیں. یسألہ من فی السماوات والارض کل یومن. اس کا دوسرا معنی اس طرح بھی ہے، یہ کل یومن یہاں نیا سینٹنس بھی بناتا ہے. کل یومن ہوا فی شأن. ہوا فی شأن. ہوا فی شأن. وہ یہ ہوا جو ہے یہ مبتدا ہے. فی حرف جر ہے، شأن مجرور بن گیا، دونوں جار مجرور ہو گئے اور یہ جار مجرور اس مبتدا کی خبر ہے. وہ شان میں ہے. کب، کس شان میں ہے؟ کل یومن، ہر روز. اب رب نے اس لفظ کو آگے کر دیا. کل یومن، ہر روز. آپ غور سے سنیے، اس سینٹنس پر ادھر چھوٹا سا تو ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں سے یہاں تک یہ سینٹنس معنی دیتا ہے اور یہ والا نیا سینٹنس بنتا ہے. اگر یا تو یہاں سے اٹھائیں گے ہم یہاں ڈالیں گے تو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ کل یومن جو ہے یہ اس سینٹنس کے ساتھ جڑ گیا.
پھر مانا اس صورت میں یسألہ من فی السماوات والارض کل یوم، ہر روز جو زمین اور آسمان میں ہیں اسی سے پوچھتے ہیں۔ اگر یہ توئی چھوٹا توئی ادھر ہی رکھیں گے تو یہ کل یومن اس کے ساتھ بنتا ہے، تو اس کے ساتھ دوسرا معنی بنتا ہے اس کا ہر روز، ہر روز، ہر روز، ہر روز وہ نئی شان میں ہوتا ہے، ہر روز وہ نئی شان میں ہوتا ہے۔ کیا شان ہے اس کی؟ ہر آن وہ کسی نہ کسی کا گناہ بخشتا ہے، ہر آن وہ کسی نہ کسی کی مصیبت ٹال دیتا ہے، ہر آن کسی قوم کو اونچا کرتا ہے اور کسی قوم کو نیچا کرتا ہے۔ اس میں تھکاوٹ نہیں ہے، نہ وہ آرام فرما ہے، تخلیق کے بعد جیسا کہ یونانیوں کا فلسفہ تھا۔ اس کے بعد ایک اور آیت آتی ہے اس میں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، آپ رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاتے ہیں۔ اگلا سینٹنس سنفرغ، سنفرغ لکم ایھا ثقلان، سنفرغ لکم ایھا الثقلان۔ یہ جو سین ہے یہ فیوچر کے لیے آتا ہے، استقبال کے لیے آتا ہے، معنی کو فیوچر میں لے جاتا ہے۔ نفرغ جو ہے یہ فعل مضارع ہے، فعل مضارع ہے، نفرغ اس کا لفظی معنی بنتا ہے، یہ فرغ سے آیا ہے، فرغ، وہ فارغ ہوا، وہ فارغ ہوا۔ مضارع اس کا بنتا ہے یفرغ، یفرغ، وہ فارغ ہوتا ہے، ہو جائے گا۔ اب جب کہ سین آ گیا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ فارغ ہوتا ہے، یہ والا معنی کٹ جائے گا۔ اب اس میں فیوچر معنی آ گیا، وہ فارغ ہو جائے گا، ایک ہی معنی آ جائے گا۔ یہ جو یفرغ بنتا ہے اس کی 5 شکلیں ہیں۔ اگر ہم اس کو تے لگائیں گے تو تفرغ بنتا ہے، یفرغ، یفرغ، تفرغ۔ اگر ہم الف لگائیں گے تو افرغ بنتا ہے،
اگر ہم نون لگائیں گے تو نفرغ بنتا ہے. اس کی 5 شکلیں ہیں. کون کون سی شکل؟ یفرغ، یفرغ، تفرغ. تفرغ 2 دفعہ آتا ہے. افرغ، نفرغ. یفرغ کا وہ فارغ ہوتا ہے، تفرغ کا تو فارغ ہوتا ہے. یہ تفرغ تو عورت، یہ وہ عورت فارغ ہوتی ہے، یہ تو فارغ ہوتا ہے. افرغ کو میں فارغ ہوتا ہوں، نفرغ کو ہم فارغ ہوتے ہیں. یہاں اللہ تعالیٰ نے میں کے بدلے ہم استعمال کیا ہے، کیونکہ مضارع کی گردان ہم نے پوری نہیں سیکھی ہے. آئندہ کلاس میں ہم الگ سے اس کا مضارع کی گردان سیکھنے کی کوشش کریں گے. یہاں نفرغ آیا ہے. نفرغ مینز ہم فارغ ہوتے ہیں. کیونکہ سین آگے آیا ہے، سین اس کو پریزنٹ ٹینس کا معنی نہیں دیتا ہے، مضارع کا معنی دیتا ہے. ہم فارغ ہو جائیں گے. لکم تمہارے لیے. لکم تمہارے لیے، ہم تمہارے لیے فارغ ہو جائیں گے. ایھا الثقلان، یہ جو ایو ہے اس میں یا بھی ہے. یہ ایسے ہے یا ایو یا ایھا، یہ ایسے ہے یا ایھا. پھر آگے ہے الثقلان. کیونکہ یہاں یہ لفظ خاموش ہے، اس پر حرکت نہیں ہے، اس لام پر بھی حرکت نہیں ہے، لہذا یہ الف کٹ جائے گا. اب کیا رہ گیا؟ اب یہ ایو رہ گیا، ایسے رہ گیا ایھا. اب یہ ایھا الثقلان بن گیا. اب یہ جو یا ہے، یہ یا یہاں انڈرسٹوڈ ہے، محذوف ہے، اس کو بھی ہٹایا گیا ہے. یا کو ہم حرف ندا مانتے ہیں. کالنگ پارٹیکل، کالنگ پارٹیکل، کالنگ پارٹیکل حرف ندا مانتے ہیں. ایھا، یہ ایو بن گیا منادا، اور جو یہ ہا ہے یہ وارننگ کے لیے ہے، لتنبیہ، تنبیہ، تنبیہ کے لیے ہے، وارننگ کے لیے آتا ہے.
यहाँ या महजूफ है, omitted है, ये वर्ड omitted है, और ये लंबा हा का ये अलिफ दो, ये भी साकिन है, ये भी साकिन है, क्योंकि दो साकिन पढ़े नहीं जाते हैं, इस वजह से ये कट हुआ है, आइयो रह गया। इस तरह इसका मानी बनता है सकलान मीन्स दो भारी चीज़ें। अयुहा सकलान, ए दो भारी चीज़ें, सनाफरोगो, हम फारिग हो जाएंगे, लकुम, तुम्हारे लिए, अयुहा सकलान, दो भारी वज़नी चीज़ें। वो कौन कौन सी हैं? वो इसमें आते हैं जिन और इंसान। रब ने इस कायनात का टाइम मुकर्रर किया है और ये मुकर्ररा मुद्दत तक ये दुनिया चलेगी। हिकमत का तकाज़ा यही है, हिकमत का तकाज़ा यही है कि ये दुनिया अपनी मुद्दत पूरी कर ले और उसके बाद रब इस सरज़मीन पर बसने वालों से हिसाब लेगा। सनफ़रगो, हम अनकरीब फारिग हो जाएंगे। इसी की तरफ इशारा है कि मुकर्ररा मुद्दत जो ही ख़त्म हो जाएगी, इसकी तरफ इशारा है सनफ़रगो में, वरना रब एक चीज़ में मशगूल होकर दूसरी चीज़ की तरफ इल्तिजा क्यों नहीं कर सकता? वो तो सारी कायनात को चला रहा है, हर चीज़ को देख रहा है, हर चीज़ को सुन रहा है। ये तो मुहावरन इस्तेमाल हुआ है, या ये हिकमत का तकाज़ा है कि ये दुनिया अपनी मुद्दत पूरी कर दे, और सनफ़रगो उस मानी में इस्तेमाल हुआ है कि अनकरीब का मानी यही है कि दुनिया अपनी मुद्दत पूरी कर ले। सनफ़रगो लकुम, हम तुम्हारे लिए फारिग हो जाएंगे। अय्युहस्सकलान, ए दो भारी बोझल खलकतें। सनफ़रगु लकुम अय्युहस्सकलान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम रब की किस किस नेमत को इनकार करते हो। अल्लाह हमें इस कुरान शरीफ की को समझने की तौफ़ीक दे और इस पर अमल करने की तौफ़ीक दे। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।